آبائی شہر میں لوگ مایوس ہو گئے ہیں کیا رائے رکھتے ہیں مزید بتا رہے ہیں سماگر نمائندے سنجے سادوانی جی بالکل حیدرآباد سے نوجوان کرکٹر جو پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں شرجیل خان جن پر آج کرپشن کا الزام لگنے کے بعد جو ہے وہ شائقین بڑی تعداد میں ان کے گھر کے باہر جمع ہو گئے ہیں اور یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس تمام معاملے کی جو ایک شفاف تحقیقات کرائی جائے برسات کچھ مذہبی موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں جی آپ کیا کہتے ہیں اس معاملے ہم یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ شرجیل خان بہت ہی اچھا لڑکا ہے اور اس کے ہم خاندان کو ہمارے ہم شروع بچپن سے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کوئی بھی اس میں ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے اور وہ پرفارم کرتا ہوا یہاں تک اس مقام تک پہنچا ہے لیکن وہ پرفارمنس نہیں کر سکا لیکن آئندہ بھی کرے گا لیکن اس کے خلاف یہ سازش ہے ہم اس کی فل مذمت کرتے ہیں حیدرآباد کے جو اس وقت بھی شرجیل خان کے گھر کے باہر جو بڑی تعداد میں مذاہب موجود ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ شرجیل خان کو ایک سازش کے جیسے ٹیم سے باہر نکالنے کی کوشش کی گئی ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ بات قطعی طور پر قبول نہیں ہے شرجیل خان کے